وعلمك ما لم تكن تعلم وقال رب الله اليك عظيما. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله. ما شاء الله. اهل علم موجود ہے اور اس وقت یہ بات کہنا بالکل مجاز ہو چکا اس پہ کہ علم کی جو پہچان حضرت قرآن کے پاس ہے حقیقی شکل کے اندر وہ اپنے مثالات ہیں. ایک وقت تھا جب ہم اور ماں اپنے آپ کو ماں فوق الفطرت مخلوق تصور کرتے تھے اور کسی کو اپنے سامنے کھڑے ہونا ہم اپنے لیے ایک مایوس سمجھتے تھے. لیکن اب وہ دور ہے کہ محض القرآن نے علم کا ایک ایسا دور متعارف کروایا ہے کہ دیکھنے میں تو بڑے سادے سے لگتے ہیں لیکن جب ہمارے سامنے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو ہم بھی اس وقت سوچتے ہوتے ہیں کہ اللہ پاک نے ذہن میں کیا بھرا ہوا ہے. کل بھی ہم بیٹھے ہوئے تھے سید مجاہد صاحب جیسے خطاب فرما رہے تھے, یہ ہمارے نئے انداز میں اعلیٰ تنظیمات خطاب فرما رہے تھے, تو ہم سوچ رہے تھے کہ ماشاء اللہ حضور شیخ الاسلام کا علمی کیسا فیض ہے. ہم ذرا پیچھے چل کے دیکھیں نا, عقائد نسبیہ ہمارے نصاب میں کتاب پڑھائی جاتی ہے. امام عمر نجم الدین نسبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ سرکار دادا صاحب سے عمر مبارک میں 10 سال بڑے ہیں اور آپ نے عقائد نسبیہ کے حوالے سے خود ایک بات لکھی. آپ فرماتے ہیں کہ جب میں نے علم مکمل پڑھ لیا نصر سے اور میں بغداد شریف اس زمانے میں روئے زمین پر علم کے 4 شہر ہوتے تھے اور بغداد میں پہنچا علم حاصل کرنے کے لیے میری خواہش تھی کہ چونکہ میں عالم بن چکا ہوں عقائد نسبیہ کتاب میں نے لکھ لی تھی اور میں نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے تو میں نے علماء سے جا کے بات کی کہ میں یہاں پڑھانا چاہتا ہوں. انہوں نے پہلے ٹیسٹ دے, جب میں نے ان کو ٹیسٹ دیا اور اپنی کتاب دکھائی تو ان علماء نے مشترکہ 3 دن کی میٹنگ کرنے کے بعد میری کتاب کو ریجیکٹ کر دیا. کہا کہ آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ پڑھا سکیں, آپ 6 مہینے پہلے ہم سے پڑھیں پھر اس کتاب کو دوبارہ لکھیں گے اور پھر لوگوں میں پڑھائیں گے. جمعہ رات کا دن تھا جب یہ مجھے فیصلہ سنایا گیا, میں رات کو جا کے کمرے میں سو گیا, مجھے ساری رات نیند نہیں آئی. صبح دن طلوع ہوا, نماز پڑھی تو پھر میں سو گیا. جمعہ کا دن ہوا, اس زمانے میں گنبد نما مسجد ہوتی تھی. آپ نے لکھا کہ اتفاق ایسا ہے کہ جب جمعہ کی نماز ادا ہو رہی تھی تو اچانک گنبد گر گئے اور 3000 علماء اس گنبد کے نیچے آ کے شہید ہو گئے اور جتنی بھی اس وقت تبلیغ کے اہل جیسے ہم لفظ بولتے ہیں نا علماء کی ملائی, تو وہ سارے کے سارے جناب وہاں شہید ہو گئے. تو اب مسئلہ یہ پیش آیا کہ پہلے جمعہ پڑھائیں کہ پہلے علماء کا جنازہ پڑھائیں. اب فتویٰ دینے والا کوئی نہیں, سارے مفتی دفعہ ہو گئے. اب انہوں نے انتظامیہ نے دیکھا کہ آپ مفتی کہاں سے ڈھونڈے جو فتویٰ دے, تو پھر خیال آیا کہ وہ رات کو جو لڑکا کتاب اٹھا کے پھرتا تھا وہ فلاں کمرے میں اس کو سنایا تھا, دیکھو ہے کہ وہ بھی گیا. جب دیکھا تو علامہ صاحب اندر موجود تھے, بلایا گیا تو کہا جی آپ ممبر پہ بیٹھے, پہلے فتویٰ دے گا جی پہلے جمعہ ہوگا. کہا آپ ممبر پہ بیٹھے خطبہ دے, جمعہ کو پڑھائے گا. آپ نے خطبہ کیا پڑھا؟ الحمدللہ الذی کبرنا بموت الاقابر, تعریف اس ذات کی جس نے ہمیں بڑا بنایا بڑوں کو موت دے کر. اب ہمارے ہاں علم کے فقدان کا یہ عالم ہے کہ بڑے چلے گئے تھے اور ہم جیسے چھوٹے چھوٹے چھوٹی چھوٹی مسلوں والے علم کے بادشاہ بن کے بیٹھے ہوئے تھے اور ہمیں احساس نہیں تھا ہوتا کیا ہے. لیکن 1000 سال گزرنے کے بعد امام نسبی کے بعد حضور شیخ الاسلام نے علم کا وہ تصور لوگوں کے سامنے پیش کیا اور ایسا خاکہ بنا کے پیش کیا کہ ہم چھوٹی چھوٹی مسلوں میں اپنے آپ کو بڑے عالم کرنے والے اب اس ادارے کے طالب علموں کو بھی اپنے آپ کو کہنا سمجھتے ہیں اور ان کے سامنے اپنے آپ کو کچھ بھی نہیں سمجھتے. اور ہر ادارے کے اندر سب تنظیمات ہوتی ہیں لیکن علماء کونسل منہاج القرآن کی ایک ایسی تنظیم ہے جس کو قبلہ شیخ الاسلام کی ہمیشہ عزت دیتے ہیں. ہم آتے بھی بات میں ہیں لیکن ہمارے لیے پہلے کرسیاں ہوتی ہیں, تو یہ عزت دار علماء کونسل کو جو منہاج القرآن سے عزت ملی ہوئی ہے اسی عزت کی وجہ سے آج ہم دنیا کے کونے کونے کے اندر اپنی عزت کما رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ادارے کو دل دوگنی لاکھ کرنے کا دیا. ماشاءاللہ.